السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلي وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه أجمعين. جي ما شاء الله آج ایک میرے دوست کی بھانجے کی شادی ہے تو انہوں نے انوائٹ کیا ہے کہ آپ آئیں ہماری شادی میں شریک ہوں. تو میں نے سوچا چلو آپ لوگوں بھی جو ہیں میرے دوست بھائی جو ہیں ماشاء اللہ ان کو بھی کیوں نہ یہ شادی کا منظر شیئر کروں. جی ابھی انشاءاللہ تھوڑی دیر میں پہنچنے والے ہیں شادی والی جگہ پہ انشاءاللہ. دلوں کی گاڑی آ گئی ماشاء اللہ. ابھی استقبالوں کا دلے گا استقبلون العریس دحین. دولہے جو ہے نا ابھی اپنی مہمانوں سے ہاتھ ملا رہے ہیں کیونکہ یہ تھوڑے لیٹ سے آئے تھے. مہمان پہلے شادی ہال بھر چکا تھا تو اپنے مہمانوں سے ہاتھ ملا لیں گے سب سے جو ان سے پہلے آ چکے ہیں. پھر دولہے جا کے گیٹ کے پاس بیٹھیں گے استقبال کر. I'm going to go to the hospital.
جی ہاں ابھی دیکھ رہے ہیں کہ دولہے جو ہیں ماشاءاللہ گیٹ کے پاس آ چکے ہیں اور ان کے والد صاحب بھی ان کے ساتھ کھڑے ہیں اور جتنے اپنے رشتے دار بھائی دوست آ رہے ہیں ان کا استقبال بھی کر رہے ہیں دولہے صاحب اور ان کے والد صاحب ماشاءاللہ یہ طریقہ ہوتا ہے یہاں پہ اس طرح سے ماشاء اللہ تبارک اللہ كله لحم ها ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله انت تريد هذا ما شاء الله هي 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 انا كنت بكتب لك بكتب پہلے جو تھا ماشاء اللہ یہ جو بوتلیں رکھ دی ہیں جی چاول دیکھیں بالکل سادے چاول ہیں سفید اور گوشت الگ ہوتا ہے بوتلیں شوتلیں پانی وغیرہ پورے رکھے جاتے ہیں برتن میں پہلے گنتی کی جاتی کتنے سفرے ہیں اس حساب سے پورا سیٹ اپ تیار کیا جاتا ہے ماشاء اللہ ایک ہی سگنل سے یہ سارا سامان پورے ادھر سفروں میں پہنچایا جاتا ہے اندر دیکھیں ماشاء اللہ کس طرح سبحان اللہ اور ابھی ان کا ماشاءاللہ کھانے کا طریقہ تقریباً دیسی طریقہ تھا یعنی چاول رکھتے ہیں اور اس کے ساتھ اوپر سے گوشت ڈالتے ہیں اور کھاتے ہیں ماشاءاللہ تبارک اللہ یہ تیکھا تھا مسالے دار اور مرچی وغیرہ یعنی برمائی جو کھانا ہے تقریباً انڈین پاکستانی سے ملتا رہتا ہے مرچی وغیرہ مسالوں میں ماشاءاللہ تبارک اللہ Thank you.